بسم الله الرحمن الرحيم ذكر سودی رٹن مالی فکر سودی تارس پن نفس گن حالی حالی زن تورت مخت مالی پن۔ اس شلوک میں شمس العارفین علمدار کشمیر شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ذکر سے اس کو یعنی کہ خدا کو مضبوط پکڑ لے اور فکر کے داغے سے پرو لے، نفس کو آہستہ آہستہ قابو کر لے، ایسا کرنے سے تم موتیوں کی مالا سجاؤ گے۔